Mr. Speaker, I beg to introduce a bill further to amend certain laws relating to taxes and duties, the Finance Supplementary Bill 2023. Second, Dar Sahib, Janab Kamru Zaman Khaira Sahib, aap hain house mein, Shazia Mari Sahiba, dekhen press kyun walkout kar raha hai, to zara jaakar inse baat kijiye. Ji, Janab Ishaq Dar Sahib. جبکہ پی ٹی آئی کے چار سالہ دور حکومت میں ناقص معاشی مری صاحبہ ہم آپ کے شکر گزار ہیں کہ آپ ہمارے واک آؤٹ کے اوپر یہاں پہ تشریف لائیں ہم آپ کے سامنے اپنی کچھ گزارشات رکھنا چاہتے ہیں وہ کہ ہمیں اندازہ ہے کہ اس ایوان کی اور اس ہماری اسٹیٹ کی ٹیریٹری کی بھی کچھ لمٹس ہیں لیکن کیونکہ یہ واقعہ پارلیمنٹ کے حدود کے اندر آیا ہے واقعہ پیش آیا ہے اور اس کے کسٹوڈین جو ہیں وہ جناب اسپیکر ہیں تو ہم چاہتے ہیں کہ آپ ہماری آواز بنیں اور اسپیکر صاحب تک یہ معاملہ پہنچائیں اور اس کے علاوہ جو باقی ان کے قانونی اور وہ راستے ہوں گے اس معاملے کے حوالے سے ہم وہ بھی اسپونٹینیسلی کنٹرول نہیں کر سکتے وہاں تو جو کچھ ہوا وہ بھی ناقابل برداشت تھا جو ہاؤس کے اندر ہوا یا نکلتے ہوئے اور اس کے بعد جو ٹیلی فون میں نے بھی سنا ہے اس کے اندر جس طرح گالیاں دی گئی ہیں جو کچھ کہا گیا ہے وہ کسی صورت قابل قبول نہیں ہے وہ ایک سیاسی کارکن کے شایان شان نہیں ہے وہ ریاست آزاد کشمیر کے وزیر اعظم ہیں ان کا جو بھی رویہ ہے وہ بہت سارے مواقع پہ قابل اعتراض رویہ ہے انہوں نے وزیر اعظم پاکستان کے منگلہ کے دورے میں جو کچھ کیا وہ بھی بڑا اچنبے کا باعث تھا لیکن وہاں تک تو چلے اپنا ایک احتجاج تھا وہ نامناسب رویہ تھا لیکن یہ ناقابل برداشت رویہ یہ نامناسب سے بہت آگے تو ہم آپ کے ساتھ ہیں میں آپ سے یہ گزارش کروں گا کہ وہ ایک الگ اسٹیٹ ہے سب کچھ اور وہ وہاں کے وزیر اعظم ہیں ان کا تعلق بھی دوسری جماعت سے ہے جتنا مناسب ہوگا ہم آپ کے ساتھ ہیں اس میں کوئی شک نہیں لیکن اس کو پھر یہ بھی رنگ دیا جائے وہ جو کوشش کریں گے اگر ہم اس کے اوپر بہت زیادہ میں یقیناً آپ کی تسلی کے مطابق سٹیٹمنٹ دوں گا لیکن آپ سب سے دوستوں سے گزارش ہے کہ ہماری سینسٹیوٹی کو بھی خیال رکھیں کہ اگر ہم کریں گے زیادہ اگریسو ہوں گے تو پھر یہ ہوگا کہ جی یہ اپنے سیاسی چلے چل رہے ہیں اپنا کھڑے پھر آپ کا معاملہ جو ہے نا اور پھر وہ دب جائے گا پھر ہماری آپس کی بحث میڈیا کے ساتھ کھڑا ہوگا تو میں صرف اتنی گزارش ہے کہ ان کے بارے میں میں خود نہیں کہہ سکے ان کا تعلق آزاد کشمیر حویلی سے ہے تو آپ آئی جی اور چیف سیکرٹری کو یہ میسج کریں کہ ان کے خلاف اداروں کے خلاف کوئی پولیس یوجنا کی جائے انتظامیہ یہ میں آپ یہ بڑا کرتا ہوں میں نے کسی کو کچھ نہیں کہا اگر آپ کے خلاف کوئی کاروائی نہ جائے اس میں اگر آپ کو یا آپ کے کسی بندے کو آپ کی کسی فیملی فرد کو اگر کوئی پروٹیکشن چاہیے ہوگی آپ کے ساتھ تو ہم یہاں ہیں نا ہمارے پریس کے دوست پریس گیلری سے واک آؤٹ کر گئے تھے جناب قمر زمان کھائرا صاحب اور محترمہ شازیہ مری صاحبہ ان کے پاس تشریف لے گئے تھے پریس کے دوست واپس تشریف لے آئے ہیں کھائرا صاحب اور محترمہ شازیہ مری صاحب ہاؤس کی طرف سے آپ کا شکریہ جی جناب نور عالم صاحب جی کھائرا صاحب اس بارے میں ابھی آتے ہیں سب آتے ہیں جناب اسپیکر جی قمر زمان کھائرا صاحب کا مائک کھولیں جناب اسپیکر پریس کے دوستوں نے جو گیلری کا یہ پروسیڈنگ کا بائیکاٹ کیا آپ نے ہم دونوں کو وہاں بھیجا تھا ان کے بجا تحفظات تھے پچھلے دنوں اسمبلی کی یا جوائنٹ سیٹنگ کی کارروائی کے لیے آپ نے آزاد کشمیر کے وزیر اعظم ان کو یہاں انوائٹ کیا تھا ان کے ممبران کو انوائٹ کیا تھا اجلاس سے نکلتے ہوئے جیو کے ایک رپورٹر نے ان سے کوئی سوال کیا حیدر شیرازی صاحب نے ان سے سوال کیا جس پہ وہ ناگوار گزرا ان کو یا وہ اس پہ غصے میں آ گئے اور انہوں نے اپنے سیکیورٹی والوں کو کہا کہ ان کا کیمرہ چھین لو یا ان کا فون چھین لو لیکن انہوں نے اس پہ وہ رپورٹر پیچھے ہٹ گئے
اس کے بعد بقول ان کے ابھی انہوں نے ساری تفصیل سنائی اور انہوں نے وہ ہمیں کلپ بھی سنایا ہے. شام کو انہیں فون کیا وزیر اعظم آزاد کشمیر نے اور وہ دوست بتا رہے تھے کہ ان کی طرف سے فون آیا اور انہوں نے بتایا, وہ بڑے ہارش ہو گئے, غصے میں آ گئے اور ان پہ انہوں نے الزامات لگانے شروع کیے. تو جو رپورٹر ہیں شیرازی صاحب, انہوں نے وزیر اعظم آزاد کشمیر کو یہ باقاعدہ کہا کہ جناب میں آپ کی کال ریکارڈ کر رہا ہوں, آپ جو کچھ مجھے کہہ رہے ہیں ذرا سوچ کے کہیے. تو اس کے اوپر انہوں نے کہا کہ تم راگ ایجنٹ ہو, تم میرے خلاف یہ کچھ کرنا چاہتے ہو, اور پھر ان کو لٹرلی ننگی گالیاں, میں نے بھی جی وہ کلپ سنا ہے, ننگی گالیاں دیں. جو کسی صورت بھی وزیر اعظم صاحب, جناب اسپیکر, وزیر اعظم آزاد کشمیر کی وہ گفتگو کسی بھی آداب میں نہیں آتی, وہ کسی صورت قابل برداشت نہیں ہے. وہ ایک آزاد ریاست ہے, ہمیں ان کا احترام ہے, وہ الیکٹڈ وزیر اعظم ہیں. ان کے کئی مواقع پہ اس طرح کے صورتحال پیدا ہوئی ہے, لیکن اس موقع پہ میں نے دوستوں سے گزارش کی, شادیہ صاحبہ نے بھی, ہم نے جا کے, کہ ہم کنڈیمنیشن تو ان کی اس اگر ہاؤس سے کرتے ہیں تو وہ ایک آزاد ریاست کے اوپر ایک ہمارا اپنا ایک تعلقات کا ایشو ہے اور ان کا تعلق بھی دوسری جماعت سے ہے, لہذا اس کو معنی اور پہنائے جائیں گے. لیکن میں ان کے جذبات آپ تک پہنچا رہا ہوں. آپ کسٹوڈین آف دا ہاؤس ہیں, پریس کے دوستوں کا بھی یہ تقاضا ہے کہ اسپیکر صاحب اس پہ ڈسپلیئر ضرور کریں کہ یہ جو کچھ ہوا وہ ان دی پریمسز آف دا اسمبلی ہوا, یہ آپ کی ڈومین ہے, اور جو کچھ انہوں نے گفتگو کی ہے وہ کسی طرح بھی, جناب اسپیکر ہم روز اس طرح کی گفتگو سارے دوست سنتے ہیں, برداشت کرتے ہیں, بڑی تلخ باتیں, ناجائز باتیں بھی سنتے ہیں, اور ہم کوئی اوبلائج نہیں ہیں کہ ہر سوال کا جواب دیں. اگر کوئی ناگوار سوال ہے تو اس کو اگنور کر دیں, یا اگر کرنا بھی ہے اور اگر کوئی تلخ بات کسی وقت نکل گئی تو اس پہ معذرت کرنی چاہیے. ان کا تقاضا یہ تھا کہ میں یہ معاملہ ان سے ٹیک اپ بھی کروں ایز انچارج آف دا کشمیر افیئرز, تو میں یہ بات انشاءاللہ اپروپریٹ لیول پہ حکومت آزاد کشمیر یا وزیر اعظم آزاد کشمیر سے بھی ٹیک اپ کروں گا اور ان کے جذبات آپ تک بھی پہنچا رہا ہوں. میں پریس کے دوستوں کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ انہوں نے ہماری گزارشات کو مانتے ہوئے واپس تشریف لائے ہیں. جو دوست ابھی نہیں آئے ان سے بھی گزارش ہے کہ وہ تشریف لائیں. اور ایک ان کا دوستوں کا مطالبہ اور بھی تھا, جائز مطالبہ تھا, کہ ہمارے خلاف جو یہ گفتگو کی جاتی ہے اگر چیئر اس کے اوپر کوئی ایسی رولنگ دے دے کہ یہ جو انڈین ایجنٹ اور غدار اور اس طرح کی گفتگو ہے, اس کو اگر آئندہ کے لیے پرہیز کیا جائے, اور جو ناجائز قسم کے دباؤ ڈالے جا رہے ہیں صحافیوں پہ یا کوئی کیسز کا ایشو ہے اس کو اوائڈ کیا جائے. تو یہ ان کے جذبات تھے جو میں آپ تک پہنچانا چاہتا تھا. میں آپ کا شکریہ ادا کرتا ہوں. شکریہ جناب قمر زمان قاہرہ صاحب. مجھے یہ ساری بات سن کر انتہائی دکھ ہوا. میں سمجھتا ہوں کہ کوئی شخص بھی ہو, وہ کسی منصب پر بھی ہو, اسے اپنی گفتگو جو ہے وہ اخلاقیات کے دائرے کے اندر رکھنی چاہیے اور اس بات کا خیال رکھنا چاہیے کہ اس کی گفتگو سے کسی شخص کی بھی دل آزاری نہ ہو. میں سمجھتا ہوں کہ آپ نے بہت اچھا کیا, اور میں پریس کے ممبران, معزز ممبران کا بھی مشکور ہوں کہ وہ اسمبلی کے کاروائی میں واپس تشریف لے آئے ہیں.